खुदावंद यीशु मसीह के नाम की सिताइश हो और उसके बड़े फजल के वसीला से हम सारे आज यहाँ पर जमा हैं। ये उसका बड़ा रहम है, हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। हम खुदा के पाक कलाम में से देखेंगे यूहन्ना की इंजील और उसका 5वां बाब और उसकी आयत नंबर 17। यूहन्ना की इंजील उसका 5वां बाब और उसकी आयत नंबर 17। लेकिन यीशु ने उनसे कहा कि मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूँ। एक और हवाला देखेंगे इब्रानियों के खत में से, इब्रानियों का खत और उसका 4वां बाब और उसकी आयत नंबर 3। और हम जो ईमान लाए उस आराम में दाखिल होते हैं, जिस तरह उसने कहा कि मैंने अपने गज़ब में कसम खाई कि ये मेरे आराम में दाखिल ना होने पाएंगे। गो बनाए आलम के वक्त उसके काम हो चुके थे। आमीन। हमने 2 आयतें पढ़ी हैं। पहली आयत में खुदा यीशु मसीह ने यहूदियों से कहा कि मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूं। और इस आयत में हमने इस आयत का जो आखिरी हिस्सा है हमने पढ़ा कि गो बनाए आलम के वक्त से उसके तमाम काम हो चुके थे। बज़ाहिर ये दोनों आयतें एक दूसरे के मुतरादिफ हैं, एक दूसरे के उलट हैं, एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। ये एक बड़ी अहम बात है कि वो कौन सा काम है जिसके बारे में खुदा यीशु मसीह ने कहा कि मेरा बाप अब तक काम करता है। अगर हम पैदाइश की किताब के पहले चैप्टर को जब पढ़ते हैं तो हम तख्लीक के काम पर देखते हैं कि खुदावंद खुदा ने किस तरह से इस कायनात को, जमीन और आसमान को बनाया। और खुदा ने जब सारी तख्लीक मुकम्मल कर ली तो 7वें दिन खुदा ने आराम किया। और उससे पहले खुदा ने इंसान को बनाया, बाग़ अदन को बनाया, और बाग़ अदन के अंदर खुदा ने आदम को रखा। और जिस माहौल के अंदर, जिस इन्वायरमेंट के अंदर बाग़ अदन में खुदा ने आदम को रखा था, वो माहौल पुरसकून था और तसल्ली और इत्मीनान से भरा हुआ था। उसकी खास वजह यह थी क्योंकि खुदा की हजूरी, खुदा की मौजूदगी ने उस जगह को मालामाल किया हुआ था और उस जगह पर किसी तरह से कोई टेंशन नहीं थी, कोई परेशानी नहीं थी। और खुदा अपने सारे काम मुकम्मल कर चुका था। जैसे इब्रानियों के खत में हमने पढ़ा कि बनाए आलम के वक्त उसके सारे काम हो चुके थे। लेकिन जैसे ही आदम ने गुनाह किया और इंसान उस आराम से निकल गया, और गुनाह के आने के बाद इंसान जो है बाग़ अदन से निकल जाता है और परेशानियां और बोझ और लानतें और मायूसियां और दुख दर्द ने इंसान को घेर लिया। आगाज में जब हम इंसान को देखते हैं तो खुदा ने जब आदम को बनाया तो खुदा ने किसी बीमारी को साथ नहीं बनाया, ना ही किसी टेंशन को बनाया, ना ही बाग़ अदन में किसी ऐसी टेंशन का जिक्र है कि जो आदम को लगी हो, बल्कि वो पुरसकून दिखाई देता है। लेकिन जैसे ही आदम ने गुनाह कर दिया, वो खुदा की हजूरी से निकल गया, वो उस आराम से निकल गया। और खुदा ने कहा कि तू अब जमीन जो है ऊंट कटारे उगेगी और तू अपने खून और पसीने और मुशक्कत की वजह से जमीन के अंदर हर चलाएगा और इसका फल खाएगा। एक टेंशन ने, एक बोझ ने, एक परेशानी ने और गुनाह के असरात ने जो गुनाह करने के बाद मुरतब हो रहे थे, आहिस्ता आहिस्ता इंसान को दबाना शुरू कर दिया। और अब इंसान को इत्मीनान पाने की जरूरत थी क्योंकि इंसान मुकम्मल तौर पर इत्मीनान से दूर चला गया था, तसल्ली से दूर चला गया था, खुशी से दूर चला गया था। मायूसी ने उसको जकड़ लिया था और मायूसी ने उसको अपना गुलाम बना लिया था। इसीलिए खुदा यीशु मसीह ने यह मनादी करना शुरू की कि मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो, मेरा जुआ हल्का और मुलायम है, मैं तुम्हें आराम दूंगा। क्योंकि इंसान जिस काम का आगाज खुदा ने बराह रास्त शुरू किया था अपनी तख्लीक के काम के बाद, वो इंसान की आजादी का काम था, इंसान की नजात का काम था। और इस मंसूबे की तकमील के लिए खुदा यीशु मसीह जमीन पर आए और खुदा यीशु मसीह ने यह मनादी करना शुरू की, ऐ बोझ से थके हुए लोगों मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। क्योंकि इंसान को जिस तसल्ली और जिस सुकून की तलाश थी इस जमीन पर, जिससे वो निकाल दिया गया था, वो बराह रास्त खुदा ही उसको दे सकता था। और इसका इंतजाम खुदा ने किया। इसीलिए खुदा बाप ने यीशु को जमीन पर भेजा। और खुदा यीशु मसीह एक जगह पर यूहन्ना की इंजील में कहते हैं कि मेरा खाना यह है कि अपने भेजने वाले की मर्जी को पूरा करूं। खुदावंद यीशु मसीह इस जमीन पर उस मकसद के लिए जिसके लिए खुदा यीशु मसीह को जमीन पर भेजा गया था, ताकि इंसान की नजात का काम मुकम्मल हो सके, खुदा उसमें किस जज्बे के साथ मूव कर रहे हैं। और वो मेरी और आपकी रिहाई का और नजात का इंतजाम था। और जब इंसान के गुनाह में गिरने के बाद हम पहला असर जो देख चुके हैं, जिस पर हमने गौर किया है कि इंसान मुशक्कत के अंदर चला गया, इंसान तलखियों के अंदर चला गया, इंसान एक ऐसी हालत के अंदर चला गया जिसमें सुकून नहीं है। और उसके बाद की जो हालत है, हम देखते हैं कि आदम हवा के जो बेटे थे कायन और हाबिल, एक भाई ने दूसरे भाई को कत्ल कर दिया हसद की वजह से। यह पहला खानदान है, इस खानदान के अंदर बिगाड़ जो है वो उस गुनाह की वजह से आ गया है। गुनाह के आने के बायस जब परेशानी आती है तो गुनाह की वजह से ही घरानों के अंदर जो है टेंशनें आना शुरू हो जाती हैं। और परेशानी की बहुत सारी हालतें हैं।
پریشانی کی ایک حالت ایسی ہے جس کے اندر کوئی بات نہیں ہے، کوئی بھی ایسی خبر آپ نے نہیں سنی ہوتی، لیکن پھر بھی ایک پریشانی اور ایک روحانی بوجھ کی کیفیت اس شخص پہ طاری رہتی ہے. وہ شخص ایک مسلسل بوجھ کے اندر رہتا ہے اور ایسے کرب کے اندر زندگی گزارتا ہے، اور اس کو ایسا لگتا ہے کہ اس دنیا کے اندر ہر چیز بگڑی ہوئی ہے اور ہر چیز مجھے نقصان پہنچا رہی ہے، ہر شخص میرے خلاف ہے، اور ہر چیز اور ہر معاملہ جو میری زندگی کے اندر ہو رہا ہے وہ میرے خلاف جا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ گناہ جو انسان کر چکا تھا اس کے اثرات انسان کی زندگی پر اور گھرانے کے اندر اور اس روئے زمین پر آج بھی مرتب ہو رہے ہیں. گھرانوں کے اندر ٹینشن دیکھتے ہیں، انسان کی شخصی زندگی کے اندر ہم ٹینشن دیکھتے ہیں، اور اقوام عالم کے اندر اب گزرے دنوں کے اندر جو نیوزی لینڈ کے اندر جو واقعہ ہوا، اس کی وجہ سے ساری دنیا کے اندر ایک ٹینشن کا ماحول کریٹ ہو چکا ہے. اور یہ سارے اثرات جو ہیں یہ اس گناہ کی وجہ سے ہیں جو آدم نے کیا تھا، جو اس دنیا کے اندر موجود ہے، اور ہماری زندگیوں کے اندر مسلسل بوجھ کی جو کیفیت ہے، مسلسل بوجھ کی جو حالت ہے، وہ اس گناہ کی وجہ سے ہوتی ہے. اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم اکیلے بیٹھے ہوتے ہیں اور خیالات کا ایک ایسا بڑا ہجوم ہم پہ حملہ کرتا ہے، اور خیالات ہمیں گھبرا دیتے ہیں، خیالات ہمیں پریشان کر دیتے ہیں، اور خیالات کی ٹینشن کی وجہ سے کئی لوگوں کو برین ہیمریج ہو جاتا ہے اور انہیں اپنی زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے کوئی امید ہی نظر نہیں آتی، کیونکہ گناہ کا ایک بوجھ انسان پر مسلط ہو رہا ہے. انسان ایک ایسے اس گناہ کی وجہ سے جو بنی نوع انسان کے اندر آ گیا، مسلسل اس گناہ کے بوجھ تلے دبتا چلا جا رہا ہے، اور اس گناہ کے آنے کی وجہ سے انسان کی زندگی سے اطمینان اور سکون جاتا رہا ہے. لیکن خدا یسوع مسیح نے یہ بات اور یہ خوشخبری یہاں پہ سنائی ہے کہ میں تم سے کہتا ہوں کہ میرا باپ اب تک کام کرتا ہے، اور وہ کام ہم میں سے ہر ایک کی رہائی کا کام ہے، ہم میں سے ہر ایک کی نجات کا، مخلصی کا اور خوشی کا اور آزادی کا اور بحالی کا کام ہے جو خدا باپ نے اس زمین پر شروع کیا ہوا ہے. اور خدا باپ جب تک اس کام کو مکمل نہیں کر لے گا، وہ اس کام کو ہر حالت کے اندر پورا کرے گا. لکھا ہے کہ وہ ہمیں اپنے حضور میں بے عیب کھڑا کرے گا. خدا اپنی بے بیان قدرت کے وسیلہ سے ہمیں اس ساری بوجھ کی اور ٹینشن اور پریشانی اور مایوسی کی کیفیت کے اندر سے نکال لیتا ہے. اور پریشانی کی ایک کیفیت کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ بعض اوقات گھر میں بیماری کی وجہ سے، اور جو کچھ بیماری کے بعد ڈاکٹر نے ہمیں کہا ہوتا ہے وہ ہماری پریشانی کی وجہ بن جاتی ہے. اصل میں خیالاتی جو بوجھ ہے اس کی ایک خاص وجہ یہ ہے کہ کچھ گناہ جو ہوتے ہیں وہ ہم عملاً کرتے ہیں، ہم خود کرتے ہیں، لیکن ایک گناہ کی حالت یہ ہے جو ہم خیالات میں گناہ کرتے ہیں. ایسے خیالات کو ہم انجوائے کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہمارے خیالات کے اندر ابلیس اپنا ایک ایسا حملہ کرتا ہے کہ ہماری زندگی کا سکون چھین کر لے جاتا ہے. لیکن ہر وہ شخص جو خدا یسوع مسیح کے پاس آتا ہے اور خیالات میں ہوئی اس ٹینشن کے لیے خدا کے حضور میں جاتا ہے اور خدا سے کہتا ہے کہ خداوند وہ گناہ جو میں نے خیالات میں کیے، جو اپنی سوچوں میں کیے، خدا مجھے ان سے آزاد کر، مجھے معاف کر دے. تو جیسے ہی وہ معافی مانگتا ہے، خدا یسوع مسیح اس ذہنی بوجھ سے اور ذہنی پریشر سے اس کو نکال لیتا ہے. گناہ صرف وہی نہیں ہے جو ہم عملی طور پر کرتے ہیں، ہم یا چوری کرتے ہیں یا جھوٹ بولتے ہیں، یہی صرف گناہ نہیں ہے، بلکہ خیالات کے اندر بھی ہم بہت کچھ ایسا سوچ رہے ہوتے ہیں جو براہ راست خدا کا منصوبہ نہیں ہوتا، جو براہ راست خدا کی ذات کے خلاف گناہ ہوتا ہے. اصل میں بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جو جان گناہ کرے گی وہ مرے گی. گناہ کی وجہ سے انسان ایک ایسی حالت کے اندر چلا گیا کہ خدا کی پاکیزگی یہ تقاضا کرتی ہے کہ خدا انسان کو سزا دے، کیونکہ خدا پاک ہے. بائبل مقدس میں یسایہ کے صحیفے کے اندر 6 باب کے اندر جب یسایہ خدا کے جلال کو دیکھتا ہے، وہ فرشتوں کو دیکھتا ہے کہ وہ آسمان پر ورشپ کر رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں قدوس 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 خداوند قادر مطلق، خداوند رب الافواج. خدا کی پاکیزگی کا مکاشفہ اس شخص کو مل رہا ہے، اور اس کے بعد جو پہلا لفظ اس کی زبان سے نکلتا ہے وہ کہتا ہے کہ جی اب تو میں مرا، کیونکہ میری آنکھوں نے رب الافواج کو دیکھ لیا. خدا کی پاکیزگی گناہگار کے لیے اور خدا کی راست بازی کا یہ تقاضا ہے کہ خدا گناہگار کے گناہ کو چھپائے نہ بلکہ اس کی سزا دے. لیکن خدا نے اپنی محبت کے اندر اپنی محبت کے وسیلہ سے اپنی محبت کو ظاہر کرنے کے لیے انسان کے لیے قدم اٹھایا کہ خدا اپنے بیٹے یسوع کو اس دنیا میں بھیج رہا ہے کہ وہ خدا کے غضب کے نیچے سے نکل جائے، وہ خدا کی راست بازی کو پالے. خدا نے نہ صرف اپنے غضب کو ٹال دیا یسوع کے کفارے کے وسیلہ سے، بلکہ خدا نے انسان کو اپنی پاکیزگی بخشی ہے. بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ وہ اپنے تقدس کے باعث جلالی ہے، یعنی خدا کی پاکیزگی اس کے جلال کا اظہار ہے. خدا کے جلال کا اظہار جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کے گرد آگ ہے اور روشنی ہے اور ایلیمینیشن ہے اور چمک دمک ہے، اور ہم قوس قزح کو اس کے ارد گرد دیکھتے ہیں، یہ اس کے جلال کا اظہار ہے اور یہ اس کی پاکیزگی کا اصل میں اظہار ہے. خدا کی چمک دمک اور خدا کے جلال کا اظہار یہ اس کی پاکیزگی کی وجہ سے ہے. اور جب کوئی شخص خدا کی پاکیزگی کے سامنے آتا ہے،
خدا کے ساتھ اس کا انکاؤنٹر ہوتا ہے، خدا کے سامنے وہ فیس ٹو فیس کھڑا ہو جاتا ہے، تو اس کو اپنی ذات کی کمزوریاں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہی بات تھی کہ یسایہ نے کہا تھا کہ میں نجس لب لوگوں میں بستا ہوں، اب تو میں مر جاؤں گا کیونکہ میری آنکھوں نے رب الافواج کو دیکھ لی۔ اور خدا بھی اس بات کو جانتا ہے کہ انسان، خدا نے موسیٰ سے کہا تھا کوئی مجھے دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا، کیونکہ یہ اس کی پاکیزگی کا اظہار ہی اس قدر جلالی ہے کہ انسان اسے دیکھ کر زندہ ہی نہیں رہ سکتا۔ لیکن پھر بھی خدا چاہتا تھا کہ انسان مجھے دیکھ لے، اسی لیے خدا باپ نے یسوع کو بدن میں بھیج دیا، خدا نے اپنے کلمے کو بدن بخشا اور وہ جسم میں ظاہر ہوا، اور اس کے وسیلہ سے خدا آج بنی نوع انسان کو پھر سے اس اطمینان کے اندر داخل کرتا ہے جس کے اندر وہ نکل آیا تھا۔ جس خدا کی گہری حضوری کا تجربہ آدم نے باغ عدن کے اندر کیا تھا، خدا ایک بار پھر سے یسوع کی موت کے وسیلہ سے اس اطمینان کو ریسٹور کر رہا ہے، اور اس بار یہ اطمینان انسان کی نجات سے بھرا ہوا ہے۔ اور جب ہم نجات کی بات کرتے ہیں تو نجات کے اندر جو کچھ انسان کو درکار ہے وہ سب کچھ موجود ہے۔ اس میں انسان کا ذہنی سکون ہے، اس کے اندر انسان کی گناہوں کی معافی ہے، اس کے اندر انسان کے گناہوں کا کفارہ ہے، اس کے اندر انسان کو خدا کی پاکیزگی مل جاتی ہے، جس کے بعد خدا کسی اور پاکیزگی کا تقاضا نہیں کرتا، خدا کو کسی اور چیز کی، خدا کا لیول اصل میں یسوع مسیح ہے۔ پولس رسول کہتا ہے جتنوں نے مسیح یسوع کو قبول کیا انہوں نے مسیح یسوع کو پہن لیا۔ تو جب ہم یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں تو اصل میں ہم خدا کی پاکیزگی کو پہن لیتے ہیں۔ کہ خدا نے کہا کہ تو کیوں کہتا ہے کہ میں ننگا ہوں، وہاں پہ اس کو اپنی برہنگی کا، اپنے ننگے پن کا احساس ہوا، لیکن آج خدا یسوع کے کفارے کے وسیلہ سے ایک بار پھر سے انسان کو اپنی پاکیزگی سے ڈھانپ رہا ہے، ایک بار پھر سے زمین پر رہنے والے ہر ایک شخص کو، ہر ایک گھرانے کو اپنی حضوری سے اور اپنے بیٹے یسوع مسیح کی پاکیزگی اور راست بازی سے ڈھانپ رہا ہے، تاکہ ہر ایک شخص اس کے حضور میں کھڑا ہو سکے اور دلیری کے ساتھ خدا کے حضور میں جائے اور دلیری کے ساتھ اس کے خدا ہونے کا اور اس کے باپ ہونے کا اقرار کرے، اور دلیری کے ساتھ اپنی دعاؤں کو، اپنی درخواستوں کو، اپنی مناجاتوں کو اس کو اپنا باپ سمجھتے ہوئے اس کے حضور میں رکھے۔ اور یہ استحقاق، یہ حق خدا نے مسیح یسوع میں ہمیں بخشا ہے، اور یہی وہ کام ہے جو خدا یسوع مسیح نے کہا تھا کہ میرا باپ اب تک کام کرتا ہے اور میں وہی کام کرتا ہوں جو باپ کو کرتے ہوئے دیکھتا ہوں۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے خدا باپ نے ہمارے لیے ایک بڑا دروازہ کھول دیا ہے، ایک ایسا دروازہ ہے جس کے وسیلہ سے ہم براہ راست خدا کی حضوری کے اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ اگر ہم اس ماحول پر غور کریں، جب بھی خدا کے ساتھ کسی بھی بندے کا انکاؤنٹر ہوتا ہے، خدا فیس ٹو فیس اس کی ملاقات ہوتی ہے، تو ان لوگوں کو یا نئے عہد نامے کے اندر یسوع مسیح کے آگے جو بھی لوگ درخواست لے کر آئے، وہ کوڑی جو خدا یسوع مسیح کے پاس آیا، اس نے درخواست کی کہ خداوند تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے۔ اس نے کہا میں چاہتا ہوں کہ تو پاک صاف ہو جائے۔ خدا کی میرے عزیزو یہ مرضی ہے کہ خدا اس غضب کو اور اس قرض کو، اس لعنت کو جو گناہ کی وجہ سے، اور اس بے اطمینانی کی حالت کو جو گناہ کی وجہ سے ہماری زندگیوں پر ٹھہری ہوئی ہے، خدا یسوع مسیح کے کفارے اور یسوع کے خون کے وسیلہ سے ہم پر ٹال دیتا ہے، کیونکہ یہ قدرت صرف یسوع کے خون کے اندر موجود ہے۔ اور جب بھی ہمیں سے کسی کو ایسی حالت کا سامنا ہو جس میں ہمیں بے اطمینانی اور بے چینی اور مایوسی کا سامنا ہونے لگے، تو یسوع کے خون کو پکارنا شروع کریں، کیونکہ یسوع کے خون کے اندر خدا کی پاکیزگی ہے، اور یسوع کے خون کے وسیلہ سے خدا باپ اس کام کو جس کا آغاز خدا نے باغ عدن کے بعد شروع کیا تھا، خدا ایک بار پھر سے ہماری زندگیوں میں اس کا آغاز کر دیتا ہے۔ نہ صرف اس کا آغاز کرتا ہے بلکہ اس کا ڈیمونسٹریشن، اس کا اظہار ہمیں دکھانا شروع کر دیتا ہے، اس کی قدرت، اس کی چمک دمک، اس کا جلال، اس کی اصل اور اس کی حقیقت خدا ہم پر ظاہر کرنا شروع کر دیتا ہے۔ حقیقی طور پہ ہمیں رہائی کا تجربہ ہونا شروع کر دیتا ہے۔ ایک ذہنی بوجھ کی کیفیت یہ بھی ہے جس کو بدگمانی کہتے ہیں۔ مطلب میں بھائی شہزاد سے، پاسٹر شہزاد سے کوئی بات کہتا ہوں اور کسی بات کی وجہ سے ہمارے درمیان میں اختلاف ہو جاتا ہے، لیکن ایک حالت اس کے بالکل اپوزٹ ہے، میں ان سے کوئی بات بھی نہیں کرتا، میرا ان سے کوئی جھگڑا بھی نہیں ہوا، لیکن اس کے باوجود اس کے بغیر ہی، کوئی بات ہونے کے بغیر ہی میں نے اپنے دل میں ان کے لیے ایسے خیالات بسا لیے ہیں کہ بھائی تو میرے خلاف ہے، وہ تو ہمیشہ میرے الٹ بات کرتا ہے۔ اور یہ ایک ایسی حالت ہے، اس حالت کے اندر رہنے والا شخص جو ہے وہ اپنے ساتھ رہنے والے اپنے گھرانے کے فرد کو بھی، خواہ وہ اس کا بھائی ہے یا باپ ہے یا دوست ہے یا دفتر کے اندر کوئی شخص ہے، اس کو بھی اپنا دشمن سمجھنا شروع کر دیتا ہے، اور ایک بوسیدگی اس کی روح کے اندر چپٹ جاتی ہے۔ اور یہ ایک ایسی روحانی بیماری ہے جو انسان کو روحانی طور پر کمزور اور ویک کرنا شروع کر دیتی ہے اور جسمانی طور پر اپنے لوگوں سے دور کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اور یہ ایک ایسی غیر اطمینانی کی حالت ہے جس کے اندر سے صرف خدا انسان کو آزاد کر سکتا ہے۔ کئی بار ہم کچھ باتوں کی وجہ سے کئی لوگوں سے ناراض ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات ہم بغیر کسی وجہ کے
नाराज भी हो जाते हैं और अपने दिल में उनके लिए बुरे इरादे भी ठहरा लेते हैं। ये बदगुमानी की हालत है, और इस बदगुमानी की वजह से आज घराने तबाह हो रहे हैं। घरानों के अंदर जो यूनिटी है, घरानों के अंदर जो इत्तेफाक है, मेल मिलाप है, वो खत्म हो रहा है। क्योंकि हर शख्स सोचता है कि भाई मेरा भाई जो है वो हमेशा मेरे उलट जाता है, वो तो मेरी बात ही नहीं सुनता, वो तो मेरे मुखालिफ है, वो तो मुझे नुकसान पहुंचा रहा है। लेकिन जब हम खुदा के हजूर में जाते हैं और खुदा उनसे कहते हैं कि खुदावंद मुझे इस गुनाह की कैफियत से आजाद कर दे। असल में ये वो हालत है जब हम मुसलसल गुनाह के ख्यालात को एंजॉय करते रहते हैं, उस वक्त ये कैफियत किसी भी शख्स पे तारी होती है। लेकिन आज अगर हम में से कोई ऐसा शख्स है जिसको इस हालत का सामना है, तो आइए मेरे अजीजों, आज खुदावंद के हजूर में यह वक्त है कि हम अपने ख्यालात में और अमली तौर पर हुए गुनाहों का इकरार खुदावंद के हजूर में करें, क्योंकि वो हमारे गुनाहों को बख्शने में सच्चा और आदिल है। वो हमें बहाल करता है, वो हमें आजाद करता है। आज ही का वक्त हम में से हर एक की रिहाई का वक्त है, घरानों की, कौमों की और फर्द वाहिद की आजादी का वक्त ये है। क्योंकि ये वक्त खुदावंद अपने कलाम के वसीला से यहां बैठे बहुत सारे लोगों को रिहाई बख्श रहा है, क्योंकि खुदावंद का कलाम जिंदा है। और बहुत सारे लोग खुदा की पाकीज़गी से, इस वक्त मैं देख रहा हूं रूह में बहुत सारे लोग हैं, खुदावंद की पाकीज़गी उनको आजाद कर रही है, बंधन टूट रहे हैं। रूहों के ऊपर ऐसे बंधन हैं जिनसे खुदा आज जिंदगियों को आजाद कर रहा है। और ये वो काम है मेरे अजीजों जिसके लिए खुदा बाप ने यीशु को इस जमीन पर भेजा था। और आज अगर आप में से किसी को शख्सी तौर पर भी और खानदानी तौर पर भी या अपने मुस्तकबिल को लेकर भी ऐसे ख्यालात का या ऐसे हालात का सामना है, तो इस बात को याद करना शुरू करें जो यीशु मसीह ने कही थी कि मैं तुमसे सच कहता हूं कि मेरा बाप काम करता है और मैं भी काम करता हूं, और जो काम खुदावंद यीशु मसीह कर रहा है वो हम में से हर एक की रिहाई का काम है, बहाली का, खुशी का और इत्मीनान का काम है। वो इत्मीनान जो चुरा लिया गया, यीशु मसीह ने कहा था कि इब्लीस आता है मार डालने, हलाक करने और चुरा लेने। वो हमारी बरकत को चुरा कर ले गया है, वो खुदा के बख्शे हुए इत्मीनान को और वो कलाम जो हमारे अंदर बसा हुआ था वो उसको भी चुरा कर ले गया है। वो हमारे घरानों से इत्मीनान और इत्तेफाक को चुरा कर ले गया है। वो हमारी जिंदगियों से खुदा के जलाल को चुरा कर ले गया है। गुनाह की वजह से हमारी जिंदगियों के अंदर एक ऐसा दरवाजा खुल जाता है कि इब्लीस को मौका मिल जाता है और वो हमारी जिंदगी के अंदर रूहानी बरकत की लूट मार करना शुरू कर देता है। लेकिन खुदा का बेटा लिखा इसीलिए जाहिर हुआ था कि इब्लीस के कामों को मिटाए। आज खुदा वो उस काम का आगाज खुदा ने यीशु के कफारे के वसीला से हमारी जिंदगी के अंदर कर दिया है, और वो काम आज भी जारी है। और जब तक खुदावंद यीशु मसीह बादलों पर जाहिर नहीं हो जाते, ये काम चलता रहेगा। और जब हम इस बदन से निकलकर हवा में उड़कर खुदावंद यीशु मसीह का इस्तकबाल करेंगे, तो खुदा एक बार फिर से सरीहन और जाहिरी तौर पर, मुकम्मल तौर पर हमें अपने उस रिडेम्पशन के, रिहाई के, नजात के इंतजाम को जाहिर करके हमें दिखा देगा कि किस इत्मीनान के अंदर खुदा ने हमें दाखिल किया है। खुदा ने यह कहा था कि मैं अपना इत्मीनान तुम्हें दिया जाता हूं। यही वो काम है जो खुदा आज हमारी जिंदगी के अंदर और हमारे घरानों के अंदर कर रहा है। आइए मेरे अजीजों, आज अपनी जिंदगी के अंदर एक बार फिर से इस काम को कबूल करना शुरू करें जो खुदा हमारी जिंदगी के अंदर कर रहा है। कई बार हम सिर्फ खुदा के काम को इसीलिए उस पर गौर नहीं करते, हम उस सब पर तो निगाह लगाते हैं कि हमारी जिंदगी से क्या जा चुका है, लेकिन उस पर हमने कभी निगाह नहीं लगाई कि जो कुछ खुदा हमारी जिंदगी के अंदर अब कर रहा है। खुदा हमारी जिंदगी के अंदर अपनी निजात का एक मुकम्मल काम कर रहा है। इसके अंदर खुदा हमें उम्मीद देता है, खुदा हमें रोशनी देता है, हमें दिखाई देता है, और हमारी जिंदगी के अंदर बहाली, खुशहाली, आजादी और तसल्ली और बरकत और नजात और शिफा का काम करता है। आइए मेरे अजीजों, अपनी आंखों को बंद करें और एक बार फिर से खुदा की तरफ अपनी निगाहें लगाना शुरू करें और खुदावंद से कहना शुरू करें कि खुदावंद उस नजात के काम को जिसका आगाज तूने उस 7वें दिन के बाद किया, आज एक बार फिर से मेरी जिंदगी के अंदर एक्टिवेट कर दे। मेरी जिंदगी के अंदर से तलखियों को, बोझों को, गुनाहों को दूर कर दे, और उन गुनाहों को जिन्होंने मुझे दबा लिया है मेरी जिंदगी से दूर कर दे, और मुझे अपने फजल से, अपने इत्मीनान से, अपनी नजात से और यीशु के खून से ढांप ले। क्योंकि लिखा है मुबारक है वो जिसके गुनाह ढांपे गए और जिसकी खताएं बख्शी गई। आज ये वक्त है कि खुदा एक बार फिर से यीशु के खून के वसीला से हमें ढांप रहा है। हालेलुया। यीशु के खून को पुकारना शुरू करें उन तमाम मामलात पर जो आपके घराने के अंदर हैं, उन तमाम मसाइल पर जो आपकी जिंदगी के अंदर हैं, शख्सी जिंदगी के अंदर हैं। कई बार लोग रूहानी तरक्की इसीलिए नहीं कर पाते क्योंकि वो इस बुनियादी पैगाम पर नजरें लगाना छोड़ देते हैं। असल में यीशु की सलीब का पैगाम ही
وہ پیغام ہے جس کے اوپر دھیان لگانے سے، جس کے اوپر فوکس کرنے سے اور جس کو سمجھنے سے ہی ہماری زندگی روحانی طور پر گرو کرتی ہے، اور ہم اس بات کو سمجھ پاتے ہیں کہ روحانی طور پر ہمیں کیا کچھ بخشا گیا ہے۔ اور جب ہم اس بات پر دھیان لگانا چھوڑ دیتے ہیں تو ہم روحانی طور پر ویک ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی آج ہم اس بات پر دھیان لگانا شروع کریں گے، ہماری بحالی کا، ہماری رہائی کا، ہماری شفا کا اور ہماری نجات کا کام ایک بار پھر سے بحال ہو جائے گا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، تیری ستائش ہوتی رہے خداوند خدا، تیری حمد ہوتی رہے خداوند خدا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ خداوند خدا ہم ان تمام عزیزوں پر خداوند خدا جو اس وقت تیری آواز سن رہے ہیں اور جو اس وقت اپنے دلوں کے اندر خداوند خدا تجھے دعوت دے رہے ہیں اور خداوند خدا اس نجات کے کام کو قبول کر رہے ہیں، اس کام کو قبول کر رہے ہیں جس کا آغاز تو نے خداوند خدا کیا ہے، خداوند خدا ان سب پر آج تیرا پاک روح زور سے نازل ہو خداوند خدا، اور تیری آگ ایک ایک زندگی کے اندر ٹھہر جائے خداوند خدا، اور انہیں گرما دے خداوند خدا، اور خداوند خدا تیری قوت اور تیرا زور اور تیری حشمت ایک ایک گھرانے کے لیے اور ایک ایک شخص کے لیے جو میری آواز سن رہا ہے، تیرا زور ظاہر ہو خداوند خدا، اور بندھن جو ہے ٹوٹ جائے خداوند خدا، اور بحالی آئے، رہائی آئے، قدرت اور جلال اور حشمت یسوع کے نام سے ریلیز ہو جائے خداوند خدا۔ تیری منت کرتے ہیں، اور گھرانوں کے اندر ٹوٹ پھوٹ جاتی رہے اور ہر طرح کی بدگمانیاں یسوع کے نام سے جاتی رہیں خداوند خدا، ہر طرح کے بوجھ زندگیوں سے جاتے رہیں، اور خداوند خدا ہر طرح کی بیماریاں، ہر طرح کی جو بوجھ کی کیفیتیں ہیں یسوع کے نام سے چلی جائیں آج، اور خداوند خدا تیری آزادی یسوع کے نام سے جاری ہو جائے خداوند خدا۔ تیری تمجید کرتے ہیں، اور خداوند خدا روحانی طور پر لوگ گرو کرنا شروع کرے، تیرا پاک روح فلو کرے خداوند خدا ان کی زندگیوں کے اندر، اور لیڈ کرے خداوند خدا ان کی زندگیوں کو اس ڈائمینشن کے اندر لیڈ کرے جس کے اندر تو اپنے لوگوں کو لے کر جانا چاہتا ہے خداوند۔ تیری تمجید کرتے ہیں اور ہم یہ دعا تیرے پاک نام سے مانگ کر پا لیتے ہیں، آمین، آمین۔